شہدائے لال مسجد کے بارے میں ایک دو شعر پیش کر دیتا ہوں، ساتھ دیں گے انشاءاللہ. شہید کا یہ مقام کیا ہے، افق کے اس پار جا کے دیکھو. شہید کا یہ مقام کیا ہے، افق کے اس پار جا کے دیکھو. شہید کا یہ مقام کیا ہے، افق کے اس پار جا کے دیکھو. حیات تازہ کے کیا مزے ہے، ذرا یہ گردن کٹا کے دیکھو. حیات تازہ کے کیا مزے ہے، ذرا یہ گردن کٹا کے دیکھو. شہید کا یہ مقام کیا ہے، افق کے اس پار جا کے دیکھو. یہ حسن فانی کی کیا طلب ہے، خدا کے عاشق بنو تو تب ہے. یہ حسن فانی کی کیا طلب ہے، خدا کے عاشق بنو تو تب ہے. خدا کے عاشق بنو تو تب ہے. گلاب بن کر مہک اٹھیں گے، گلاب بن کر مہک اٹھیں گے. جگر پہ زخم تو کھا کے دیکھو. گلاب بن کر مہک اٹھیں گے، جگر پہ زخم تو کھا کے دیکھو. شہید کا یہ مقام کیا ہے، افق کے اس پار جا کے دیکھو. اور نہیں ہے ناداں کو کچھ خبر، یہ شعور والے ہی جانتے ہیں. نہیں ہے ناداں کو کچھ خبر، یہ شعور والے ہی جانتے ہیں. شعور والے ہی جانتے ہیں. خدا کی جو مہربانیاں ہیں، خدا کی جو مہربانیاں ہیں. وفا کی رسمیں نبھا کے دیکھو. خدا کی جو مہربانیاں ہیں، وفا کی رسمیں نبھا کے دیکھو. شہید کا یہ مقام کیا ہے، پار جا کے دیکھو. اور آگے شاعر کیا کہتا ہے کہ وہ باغ جنت کی نازنی جو تمہاری دلہن بنی کھڑی ہے. وہ باغ جنت کی نازنی جو تمہاری دلہن بنی کھڑی ہے. تمہاری دلہن بنی کھڑی ہے. تم ہی تو ہو دلہا دیر کیسی، تم ہی تو ہو دلہا دیر کیسی، تم ہی تو ہو دلہا دیر کیسی. یہ سرخ مہندی لگا کے دیکھو. تم ہی تو ہو دلہا دیر کیسی، یہ سرخ مہندی لگا کے دیکھو. شہید کا یہ مقام کیا ہے، افق کے اس پار جا کے دیکھو. اور آخری شعر پیش کروں گے. یہ تیر و تلوار اور خنجر تمہارے زیور ہے نوجوانو. یہ تیر و تلوار اور خنجر تمہارے زیور ہے نوجوانو. تمہارے زیور ہے نوجوانو. حسین لگتے ہو کس قدر تم،
حسین لگتے ہو کس قدر تم ذرا یہ اسلحہ سجا کے دیکھو حسین لگتے ہو کس قدر تم حسین لگتے ہو کس قدر تم ذرا یہ اسلحہ سجا کے دیکھو شہید کا یہ مقام کیا ہے افق کے اس پار جا کے دیکھو حیات تازہ کے کیا مزے ہیں ذرا یہ گردن کٹا کے دیکھو ذرا یہ گردن کٹا کے دیکھو جگر پہ زخم تو کھا کے دیکھو وفا کی رسم نبھا کے دیکھو وفا کی رسم نبھا کے دیکھو یہ سرخ مہندی لگا کے دیکھو ذرا یہ اسلحہ سجا کے دیکھو ذرا یہ اسلحہ سجا کے دیکھو افق کے اس پار جا کے دیکھو۔